दवा भी नहीं लिया, इंतकाल भी होगा उनका। उनकी आंखों के सामने इतने लिवर के फेल हुए, कैसा उनके बच्चे, आप हमारे अम्मी की जान बच गई, अल्हम्दुलिल्लाह। जान तो अल्लाह बचाने वाला है भाई। हाँ, जरिया मुझे बना दे या कोई पत्ते को बना दे अल्लाह ताला। अमल तो करना था, डाउट क्यों कर रहे? डब को छोड़ा, आपको 1500 भी नहीं होना देने, नो प्रॉब्लम, फ्री भी दे देता मैं आपको दवा। ये दवा भी नहीं है, ये एक बेहतरीन ग़िज़ा है और शिफा देने वाला अल्लाह ताला। समझ रहे हैं आप मेरी बात? इंशाल्लाह पुनर्नवा गोकुल का काटन, सॉरी पुनर्नवा हल्दी, उसके बाद ये मेडिकेशन इंशाल्लाह। और आप लोग भी उतर दवाओं के साथ सूर्य बकरा, बेर के पत्ते, समझ रहे हैं? हाँ, वो पूरा प्रोसेस बताते आपको, कभी भी कर सकते हैं आप। बेर के पत्ते तो नॉर्मल, जब नहाते तब, जब पीते तब पानी में डाल के पीने का। और सूर्य बकरा दिन में कभी भी एक बार फोन पे लगा के सुनना। वो जब आप सुनते, ये बात याद रखो, जब आप सुनते बहुत सारे रुकावटें आती, आपकी तबीयत बिगड़ सकती, आपको गला दबे जैसा होता, आपको लूज मोशंस होते, आपको हैबत होती, आपको कौन भी आपको रोकते, खासकर अपने से आपको रोकते, कहीं को सुन रही है, कहीं को करती है, नहीं होता है सब, ये सब इसमें कौन शिफा हो जाता कहते हैं। नेक बोला झूठा डॉक्टर दीवाना सा कुतुब कर लगा, उसकी बात सुन ले क्या आपको, आपको इन लोग इंसाना सही बात है के रूप में आते, शैताना है ना, एक्चुअल में शैताना है, इंसान के रूप में आगे बोलते आप, आपके सास के रूप में आते, आपके बहू के रूप में आते, आपके बच्चों के रूप में आते। असल में ये शैताना है, ये शैतानों को दूर करो। क्योंकि मेरे कमेंट बॉक्स में भी बहुत सारे शैताना आप उतर रहे, यानी तो जो है आयुष वाले आए, पूरा टेस्ट करे, हकीम का घर, ये जो है दुकान बंद करा दिए, ये वो दुकान खोले तो बोल के बंद करा नहीं। दुकान कहाँ मिलता? दुकान आपको रोडों पे मिलता, इस तरह अंदर गलियों में नहीं मिलता। समझ रहे हैं आप मेरी बात? दुकान कौन भी गली में अंदर का अंदर खोलने बैठता, अभी तक कान तो भी आसपास दुकान दिखते आपको, दुकान के बाजू दुकान रहता, ये दुकान की नीयत से बैठता, तो अगर मैं मेन रोड पे बैठता, मुझे ढूंढते आप कम्बीपुर नहीं आते, मुझे ढूंढते आप जलपल्ली नहीं जाते, मुझे ढूंढते आप शोरगुंबज नहीं आते। समझ रहे हैं मेरी बात? मैं दुकान खोलने को नियत से नहीं बैठी हूँ, मेरा अल्लाह बेहतर जाने अल्हम्दुलिल्लाह। इसीलिए मुझे पूरी दुनिया भी खिलाफ हो जाए तो मुझे कोई चीज का फिक्र नहीं है, डर नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि अल्लाह मेरे साथ है और अल्लाह आपके भी साथ है। इंशाल्लाह हिम्मत से आगे बढ़ो ये चीजों को अमल करके। समझ रही हैं आप मेरी बात? इंशाल्लाह फिर देखो कैसी शिफा होंगी। अभी मेरे भाई इनको भी देखो, इनके वालदा है, कौन है? माँ है, इनके माँ, इनके माँ को भी ओपन हार्ट सर्जरी करो करके बोले थे, पैसे कितने पूछे थे? गवर्नमेंट में बोले थे, गवर्नमेंट में करना, फ्री में करना। हाँ, लेकिन हम लोग नहीं किए। क्या हुआ बोलो? उनकी एज के हिसाब से ब्लॉकिंग ओपन हार्ट सर्जरी करने के लिए बोला हाँ, था, तो उनको नहीं है उतनी ताकत करने के लिए, हाँ, तो ना बोल दिया। कितने ब्लॉक थे? 4 ब्लॉक थे। 4 ब्लॉक, 5 ब्लॉक। अभी क्या करें फिर आप? आपके बस 1 महीने का ट्रीटमेंट किए, हाँ, ट्रीटमेंट करने के बाद 60-80% फर्क पड़ा। 60-80% कितने महीने का? एक ही महीना अल्हम्दुलिल्लाह। ओपन हार्ट सर्जरी कराने के लिए 1 ही महीना अल्हम्दुलिल्लाह। क्या क्या तकलीफा थे उनको? उनको सांस आती थी, चलने में प्रॉब्लम होता था और छाती एकदम बहुत दुखता था, एकदम मारता था। हाँ, तो उनको एडमिट भी किया था हम लोग 2-3 बार। हाँ, उसके बाद हम लोग ने घर पे ये पेट ट्रीटमेंट। और उन्होंने तो डॉक्टर ने क्या बोला, ओपन हार्ट सर्जरी करना ही, हम लोग तो मेडिसिन नहीं देंगे बोला। हाँ, उसके बाद मैं तुम्हारे पास आया गुलबर्गा। गोवा से, हाँ, फिर बाद में इधर आए थे इस बार। अच्छा, वालदा को नहीं लेती क्या? नहीं रहे थे मेरे पास भी, इस बार भी नहीं, इस बार नहीं। अच्छा है, चलो इंशाल्लाह। देखो, सांस फूलना, दर्द होना, तकलीफ होना, नींद भी नहीं आती, खाना भी खाया नहीं जाता। जब इंसान नींद भी छोड़ दिया, खाना भी छोड़ दिया, तो क्या होता है? हार्ट में तकलीफ, दर्द, खाली मौत का इंतजार करते हैं लोग। और कितने के लोग ऐसे हार्ट अटैक को मर जाते हैं, मौत है तो बहाना। यानी अब उनकी हालत देखो, उनकी उम्र तकरीबन 60 को 6 साल, 66 ईयर्स, 5 ब्लॉकेज, डॉक्टर दवा नहीं देता, सर्जरी ऑपरेशन क्या, और कराना सर्जरी जरूरी है। बिना सर्जरी के 1 महीना 60 से 80% रिकवर, तकलीफ में आराम, सुकून से है अल्हम्दुलिल्लाह, सिर्फ अल्लाह की मदद। झूठ बोल रहे हैं आप या कुछ बोल रहे हैं? सच क्यों आता था? बेशक अपनी माँ की कोई तकलीफ
کیوں جھوٹ سنائے گا؟ میں اتنے سارے ویڈیوز ڈالتا ہوں، ہر ایک میں اسی لیے بتاتا ہوں کہ یہ لوگ کامیاب لوگ ہیں جو اللہ کی نعمتوں پر یقین کر کے عمل کر کے شفا ہو رہے ہیں. سمجھ رہے ہیں آپ میری بات؟ کتنے کے لوگوں کو نصیب بھی نہیں ہوتی یہ دوا اور نصیب بھی نہیں ہوتے یہ پتے، ڈر کو نہیں دیتے. پرسنلی میرے فالوور چنو، اچھے میرے خاص چہتے ہیں بول کے، ان کے امی کو نہیں، ان کے دوست کے امی کو لیور فیل ہو گیا. لیور فیل ہوتے ہی آئے میرے پاس، 6-7 ہزار کی دوا ہوئی. اب میرے چاہنے والے ہیں، غریب بھی ہیں، میرے سے ایک مدد بھی تو اچھا ہے. میں کیا کریا، 1500 روپے کو 6000 کی دوا جو وہاں جا کے کھا لی. اللہ شفا دی. وہ ڈاکٹر کو ان کی بولا کرتے وہ نہیں کھانا نہیں پینا، کچھ ہو جاتا چلے جاتے. اتنا دینے کے باوجود بھی دوا نہیں لے کر گئے، دوا نہیں پلائے. میں یہ بہنا کیسی ہے طبیعت؟ ڈاکٹر صاحب دوا نہیں لیا اور انتقال بھی ہو گیا ان کا. دوا بھی نہیں لیا، انتقال بھی ہوگا ان کا. ان کے آنکھوں کے سامنے اتنے لیور کے فیل ہوئے، سو کیسا ان کے بچے. آپ کو ہمارے امی کی جان بچ گئی، الحمدللہ. جان تو اللہ بچانے والا ہے بھائی. ہاں ذریعہ مجھے بنا دے یا کوئی پتے کو بنا دے اللہ تعالیٰ. عمل تو کرنا تھا، ڈاؤٹ کیوں کر رہے؟ ڈب کو چھوڑا، آپ کو 1500 بھی نہیں ہو رہا دینے، نو پرابلم. فری بھی دیتا میں آپ کو دوا، وہ بھی پرابلم نہیں ہے. جو نسخہ میں بولا بھومی آملے کا کھاڑا بنا کو دیتے تو لیور ان کا اچھا ہو جاتا. یقین کی موت مرو، مرے تو بھی یقین رکھ کے مرو. اپنے ماں باپ کو آج کل کے بچے مار دے رہے سو ہے ڈرا کے. اسی لیے تربیت، اپنے بچوں کو دین کے طرف لے کر جاؤ، اپنے بچوں کو دین کی تعلیم دیو، اپنے بچوں کو قرآن کی تعلیم دیو، اپنے بچوں کو نبی کے حدیث کی تعلیم دیو. بولتا ہوں بچے ہماری مغفرت کا ذریعہ بن سکتے. جو دنیا کے ہیں نا ان لوگوں نے ڈاؤٹ کرتے سو ہے اس میں سب شفا کا، یہ پانی میں کاٹ کو ڈالے تو شفا، انہوں جب کاٹ ڈالتے تو فری میں کرے تو بھی نہیں کٹے انہوں. اوپر سے رسک. تربیت بھی کام آتی، تربیت ہی کام آتی زندگی میں. تربیت تجربہ، آپ تجربہ دیکھ کے آتے میرا، آپ چپ چپ یہاں نہیں آتے. تجربہ دیکھ کے، ریزلٹس دیکھ کے، معلوم کر کے، 1 سے 10 جگہ لوگوں نے معلوم کر کے شفا ہوا کیا، تب آتے آپ لوگ میرے پاس. تجربے سے ہی بنتا عمل، تجربے سے سوچ عمل. اس چیزوں کو غور و فکر کرو. آپ لوگ سوچو سمجھو، صحیح فیصلے کرو. اللہ ڈالیں گے آپ کے دماغ میں. مشورہ کرنے 1000 آدمیاں دیتی، 7 کون آتا دیکھو آپ. فری میں پھوکٹ میں مشورہ دیتے، آ کے پوچھو 1000 روپے 10,000 روپے پوچھو آپ. کون میں تو کرتے پہچانتے نہیں، گھجنے ہو جاتے. 10,000 روپے نہیں رہتے. ایسا ہے موقع. مرنے کے بعد بھی ایک بہت پہاڑ کے وقتے نیکیاں دے تو اللہ کا. کب جنازے کی نماز پڑھے تو وہ بہت کے پہاڑ کے وقتے نیکیاں کو نماز پڑھتے سو، 2 سیکنڈ کو کھانا بدلاتے سو ہے. اپنے ماں باپ کی جو فکر نہیں کریں گا، جو قدر نہیں کریں گا، اور جو ان کی صحت کی آج کل دوائیاں کے واسطے پوچھنے ترستے روتے ماں باپ. تربیت برابر دو اور یہ ساری چیزوں کو عمل کرو انشاءاللہ. یہ شفا کی باٹل یہ 1100 روپے بہت زیادہ ریٹ ہو گیا بولتے. کروڑوں کے پیسے خرچ کرنے کے بعد بھی اللہ گواہ ہے بھی اللہ جانتا ہے انشاءاللہ. جب تک یہ 1100 میں 5 بوٹل میں رکھے ہوا ہوں الحمدللہ، وہ بھی نہیں تو یقین مانو آپ میرے پاس علاج کرنے کے لیے آتے. آپ کے چہرے دیکھ کے پڑھ لیتا ہوں میں، کیونکہ آپ کو خالی بیماریش نہیں، آپ کو پیسوں کی بھی پرابلم رہتی. کچھ لوگ پیسے بھی اتنے بھی پیسے پے کرنے کر سکتے. الحمدللہ آپ خالی اشارہ یوں کہتے ہی میں کاٹ مار کم سے کم اگر بالکل وہ بھی نہیں میں 0 فری میں بھی دے دیتا ہوں انشاءاللہ. آپ کے چہرے پڑھ کے الحمدللہ میں علاج کرتا ہوں کہ اللہ آپ کو شفا دیتے ہو. تب بھی آپ لوگ ڈاؤٹ کریں گے تو گھاٹے میں میں ہوں، آپ ہیں. صحت کو بچا لو بیماری پکڑنے سے پہلے، ایمان کو بچا لو موت آنے سے پہلے.
ایمان کو پہچان لو موت آنے سے پہلے، اللہ کو پہچان لو موت آنے سے کہ اللہ تعالیٰ کی طاقت ہے. ایک ذریعہ بنا رہا ہوں گا میرا مالک الحمدللہ، مجھے میری اوقات کیا ہے، ایک الفاظ نہیں نکلتا میرے. آپ کے سامنے بات کرتے ہیں تج اور بیماروں سے بات کرتے ہیں، یقین مانو نہیں تو کتنے بھی سارے لوگ مجھے ملنے کی کوشش کرتے ہیں، ملتے کرتے ہیں، میرے منہ سے ایک الفاظ نہیں نکلتا بھائی، سیریسلی بات کرنے سے دل نہیں کرتا کسی سے. آپ یقین مانو باہر ہی میں رہتا ہوں نا نارمل میری زندگی میں الحمدللہ، تو کتنے سارے لوگ آتے جاتے ہیں، میں بات نہیں کرتا ہوں زیادہ. السلام علیکم. یہ فنکشن ہوتا ہے کہ الفاظ اللہ میرے دماغ میری زبان میں پیدا کر کے آپ لوگوں کی زندگی کو سنوار رہی. اللہ کا بہت بڑا کرم ہے الحمدللہ. اسی طرح آپ لوگوں کی باتوں کو عمل کرو، انشاءاللہ فائدے میں رہیں گے. ٹھیک ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.